بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. وعن ابن كثير نصبه على الحال من الضمير المجرور والعامل أنعمت أو بإضمار أعني أو بالاستثناء إن كسر النعم بما يعم القبيلين. والغضب ثوران النفس إرادة الانتقام، فإذا أسند إلى الله تعالى أريد به المنتهى والغاية على ما مر، وعليه في محل الرفع لأنه نائب مناب الفاعل بخلاف الأول، ولا مزيدة للتأكيد ما في غير معنى النفي، فكأنه قال لا المغضوب عليهم ولا الضالين، ولذلك جاز أنا زيدا غير ضارب، كما جاز أنا زيدا لا ضارب، وإن امتنع أنا زيدا مثل ضارب، وقرئ وغير الضالين. والضلال العذول عن الطريق السبيل عمدا أو خطأا. تو بیان کر رہے ہیں امام ابن کثیر کے حوالے سے کہ ابن کثیر نے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پڑھا، اور پھر اس کے بعد بیان کر رہے ہیں کہ اگر اسے منسوب پڑھا جائے تو منسوب پڑھے جانے کی تین میں سے کوئی ایک وجہ ہو سکتی ہے. نمبر ایک، یا تو یہ منسوب پڑھا جائے گا بر بنا حال، اس طور پر کہ اس کو علیہم جو ضمیر ہے صراط الذین انعمت علیہم، اس ضمیر کو ذو حال بنایا جائے اور غیر المغضوب علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کو اس سے حال بنا دیا جائے. والعامل انعمت، اور اس کا عامل انعمت ہے. تو یہ اس اعتراض کا جواب دینے کے لیے آیا ہے کہ اگر اسے حال بناتے ہیں تو دو سوال پیدا ہوتے ہیں. ایک سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ حال اور ذو الحال دونوں کا عامل ایک ہونا چاہیے، جبکہ یہاں پر دونوں کا عامل الگ الگ ہے. دوسرا کہ یہاں پر حال اور ذو الحال یہ فاعل یا مفعول کے لیے ہوتا ہے، اور یہاں پر مفعول کے لیے یا فاعل کے لیے حال نہیں بن رہا ہے بلکہ ضمیر مجرور کے لیے حال بن رہا ہے. تو مصنف نے دونوں کا جواب مختصر سے عبارت میں دے دیا، والعامل انعمت کہتا ہے کہ اصل میں عامل تو انعمت ہے. کیا مطلب؟ کہ انعمت علیہم، اصل عبارت ہے صراط الذین انعمتہم. جب اس کا عامل ایک ہوا تو اب علا کو اگر یہاں پر اس طرح سے مانے کہ اس علا کو کسی اور ضرورت کے پیش نظر لایا گیا، حقیقت میں ہم ضمیر یہ ضمیر منصوب متصل ہے، تو دونوں اعتراضات کا جواب ہو جاتا ہے اس طور پر کہ ہم ضمیر اگرچہ حرف جر کی وجہ سے مجرور ہے مگر حقیقت کے اعتبار سے انعمت کا مفعول ہے. تو مفعول کی ضمیر سے ذو الحال ہونا یہ صحیح ہو گیا. دوسرا کہ انعمت جب مفعول کی ضمیر بنا دیں گے تو اس صورت میں حال اور ذو الحال دونوں کا عامل بھی ایک ہو جائے گا، اس طور پر کہ یہ مفعول ہے، انعمت ہم ضمیر مفعول ہو جائے گی انعمت کی، تو وہی اس کے لیے ذو الحال بنے گی، اور غیر المغضوب علیہ بھی اس سے کیا بن جائے گا؟ حال بن جائے گا. اس طرح سے دونوں اعتراض کا جواب مصنف نے والعامل انعمت کہہ کر دینے کی کوشش کی ہے. دوسری توجیہ بیان کر رہے ہیں مفعول سے منصوب پڑھے جانے کی، او اضمار اعنی، یا پھر یہ کہ اسے اعنی کو مقدر مان کر اس کا مفعول بنا جائے. کیا مطلب؟ اعنی غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اس صورت میں اعنی یہ گویا کہ فعل بفاعل، اور غیر المغضوب علیہم یہ اس کا مفعول ہو جائے گا. تو اب اس پر جو نصب ہوگا وہ بر بناء مفعول بھی ہوگا، اعنی کا مفعول بھی ہونے کی وجہ سے. مگر صحیح یہ ہے کہ عربی زبان میں جتنا ہو سکے مقدر اور محذوف نہ ماننے کی نوبت وہاں پر پائی جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے، اس لیے توجیہ اول اس کے مقابلے میں زیادہ افضل ہے. او بالاستثناء، یا پھر اسے بر بنا استثناء منصوب پڑھا جائے. کیا مطلب؟
یہ یوں کہہ سکتے ہیں کہ غیر المغضوب علیہم وللضالین کو مستثنا کے اعراب میں اصل ہے اس کا منصوب ہونا تو اسے بھی استثناء کی بنا پر منصوب پڑھا جائے اس لیے کہ ایک ہے استثناء حرف اللہ اور دوسرا ہے غیر دونوں میں فرق یہ ہے کہ اللہ یہ اصل استثناء کے لیے ہے اور کبھی کبھی برسبیل صفت بھی واقع ہوتا ہے جیسے لا الہ الا اللہ میں اسی طریقے سے غیر یہ صفت کے لیے ہے مگر وہ کبھی کبھی کیا بن جاتا ہے استثناء کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے تو یہاں پر فرماتے ہیں کہ اسے صفت کے لیے نہ مانتے ہوئے اسے استثناء کے لیے مان لیا جاوے تو اس صورت میں استثناء میں دو قسمیں ہوتی ہے ایک ہوتا ہے مستثنا متصل اور دوسرا ہوتا ہے مستثنا منقطع مستثنا متصل کہتے ہیں کہ استثناء مستثنا استثناء سے پہلے مستثنا منہ میں داخل ہو جیسے جاء القوم الا زیدا اور مستثنا منقطع کہتے ہیں کہ مستثنا یہ استثناء سے پہلے بھی اور استثناء کے بعد بھی مستثنا منہ میں داخل نہ ہو بس ایسے ہی اسے کیا کیا گیا ہو نکال دیا گیا ہو جیسے کہا جاوے جاء القوم الا حمارا تو وہ نہ تو پہلے تھا اور نہ بعد میں قوم کے اندر میں داخل تھا تو فرماتے ہیں کہ مستثنا متصل اور مستثنا منقطع میں اصل ہے مستثنا متصل اصل کیا ہے مستثنا متصل اسی کو یہاں پر بیان فرماتے ہیں کہ اس کو مستثنا متصل قرار دے دیا جائے اسی لیے فرماتے ہیں ان فسر النعم بما يعم القبیلیین اس طور پر کہ قبلے کی طرف رخ کرنے والے تمام کے تمام لوگوں کو نعمت میں شامل کیا جائے کیا مطلب کہ یوں کہا جائے کہ صراط الذین انعمت علیہم سے تمام کے تمام مسلمان مراد ہے چاہے گنہگار ہو چاہے گنہگار نہ ہو ہر قسم کے مسلمان جب ہے تو پھر غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہہ کر یہاں سے مستثنا کر دیا گیا کس کو ان لوگوں کو جو گناہوں میں زندگی گزار رہے ہیں غیر المغضوب اور ولا الضالین کہہ کر کہ نہ وہ لوگ جو کہ غضب کے اللہ کے غضب کے مستحق ہوئے اور نہ وہ لوگ جو گمراہ ہوئے تو فرماتے ہیں کہ اگر اس طرح سے مانا جاوے تو اس صورت میں اسے بربنا مستثنا متصل اس کو منصوب پڑھا جائے گا تو اس طرح سے اس کی تین توجیحات بیان کی کہ اسے منصوب پڑھا جائے گا یا تو بربنا حال یا منصوب پڑھا جائے گا بربنا مفعول بھی یا منصوب پڑھا جائے گا بربنا استثنا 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 مستثنا متصل کے والغضب ثوران النفس ارادة الانتقام اچھا اب تعریف کرتے ہیں کہ غضب کس کو کہتے ہیں تو غضب کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ غضب کی تعریف ہے ثوران النفس ارادة الانتقام انسان کا انتقام کے ارادے سے دل کا انسان کے بدن میں خون کا جوش مارنا سوال النفسی انسان کے اندر جب اس کی طبیعت کے خلاف کوئی چیز ہوتی ہے تو انسان کا بدن کھولنے لگتا ہے اس کا خون کھولنے لگتا ہے اور جب خون کھولنے لگتا ہے تو اس کا اثر انسان کے دماغ پر ہوتا ہے اور اس صورت میں وہ انسان غضبناکی کی حالت میں چلا جاتا ہے تو فرماتے ہیں کہ انسان اپنی طبیعت کے خلاف جب کوئی چیز ہو تو اس کی وجہ سے اس کے خون میں جو جوش پیدا ہوتا ہے بدلہ لینے کا اسی کو کہا جاتا ہے الغضب اسے کیا کہا جاتا ہے الغضب تو فرماتے ہیں کہ غیر المغضوب الغضب کی تعریف یہی کی اب پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ بدن میں طبیعت کے خلاف کسی چیز کو دیکھ کر خون کا جوش مارنا یہ غضب ہے تو پھر اللہ کی طرف غضب کی نسبت کا کیا یا اس کا مطلب تو یہ ہے کہ اللہ کے لیے بدن کا معنی لازم آئے گا اللہ کے لیے خون کا معنی لازم آئے گا اللہ کے لیے خون کا جوش مارنا لازم آئے گا تو مصنف کو اس کا جواب یہ ہے یا اس نے کہا اللہ ہی کر جب اس کی نسبت اللہ کی طرف کی جائے گی اريد به المنتهى والغاية تو اس صورت میں اس سے منتہا اور غایت یعنی معنی منتہا اور معنی غایت مراد ہوگا جیسا کہ رحمان اور رحیم کہ رحمت کا مطلب کیا ہے دل کا نرم ہونا لیکن اللہ کے لیے رحمت کا مطلب دل کا نرم
ہونا نہیں مانیں گے بلکہ اس کا معنی کیا ہے اس کا معنی یہ ہے کہ کسی کے اوپر مہربان ہونا کسی پر کیا ہونا تو وہی مہربانی کا معنی لیں گے دل نرم ہوا یہ معنی اللہ کے لیے مستعمل ہوگا نہیں ایسے ہی یہاں پر بھی اللہ رب العزت کو غصہ آیا اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ رب العزت کے لیے العیاذ باللہ طوال النفس ارادۃ الانتقام کا معنی مراد ہے کہا نہیں اس کا معنی منتہا کیا ہے کہا کہ غصہ آنے کی صورت میں آدمی سامنے والے کو سزا دیتا ہے کیا دیتا ہے سزا دیتا ہے تو وہ معنی اللہ کے لیے مراد ہوگا کہ سامنے والے کو وہ گویا کہ سزا دیتا ہے لیکن اس کے لیے طوران النفس ارادۃ الانتقام کا معنی یہ اللہ کے لیے مراد لیا جا سکتا نہیں کیوں کہ اس صورت میں اللہ رب العزت کے لیے جسم کا اور اللہ کے لیے خون کا اور اللہ کے لیے دل کا ان تمام چیزوں کا ماننا لازم آتا ہے جبکہ اللہ کی ذات ان تمام چیزوں سے منزہ اور مبرہ ہے اصل میں یہ ایک بہت شدید اختلاف ہے جو مابین اہل سنت والجماعت پایا جاتا ہے وہ ہے اللہ کی صفات کی تأویل کا کہ اللہ رب العزت کی جو صفات ہے ان صفات کے سلسلے میں اللہ پر کیا ایمان ہونا چاہیے تو اس سلسلے میں علماء کے تین خاص طور پر جو متکلمین ہیں اور علم میں عقیدے سے تعلق رکھنے والے ہیں وہ تین طرح کی توجیحات بیان کرتے ہیں علماء اہل سنت والجماعت کا اصل مسئلہ کے سلسلے میں یہ ہے التنزیہ کہ اللہ کی ذات ہر قسم کے نقائص یا نقص کا مانا لی ہوئی چیز سے منزہ اور مبرہ ہے تو یہ ہے تنزیہ تو عام طور پر اہل سنت والجماعت تنزیہ کے قائل ہے کہ جب بھی کوئی ایسی صفت اللہ کے لیے بولی جائے تو اس صورت میں اللہ رب العزت کے لیے تنزیہ کو ثابت کیا جائے پھر اس کے بعد یہ متقدمین کے یہاں پر یہ تھا اور آج بھی اہل سنت والجماعت اسی کے قائل ہے مگر بعد میں چل کر جب علم کلام کی بحثوں میں طول پکڑا تو پھر اس صورت میں دو قسم کے علماء یہ سامنے آئے بعض حضرات نے تأویل کا سہارا لیا اور بعض حضرات نے تأویل کا سہارا لینے کے بجائے اسے اس کی حالت پر چھوڑ دیا تو اشاعرہ نے تأویل کا سہارا لیا اس کا سہارا لیا کہ اللہ کی طرف جب بھی ید کی یا وجہ کی یا اس طرح کی کسی بھی صفت کی نسبت کی جاوے تو وہاں پر کوئی نہ کوئی تأویل کر لی جاوے اور بعض حضرات نے کہا کہ نہیں اس میں کوئی تأویل نہ کی جاوے بلکہ یہ کہہ دیا جاوے کما یلی کو بھی شاہی کہ غضب اللہ کے لیے کما یلی کو بھی شاہی ایسا ہی جیسا کہ اس کے شاعر نشان ہے یعنی گویا کہ تقریباً تنزیل کے معنی کے قریب ہے اب اس سلسلے میں غیر متقلدین جو ہے ان کا رویہ یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو تجسیم کا قائل تو نہیں کہتے مگر وہ جس طرح سے اللہ کی صفات کی تأویل کرتے ہیں اس سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ تجسیم کے قائل ہیں اسی لیے علم کلام کے ماہرین متأخرین یہ کہتے ہیں کہ معتزلہ کا ایک فرقہ گزرا ہے جسدیہ اور جسمیہ کا ایک فرقہ گزرا ہے جس کو فرقہ حشویہ کہا جاتا ہے فرقہ حشویہ کے عقائد اور غیر متقلدین کے عقائد صفات کے باب میں ایک جیسے ہیں تو اس لیے اب ہمارے زمانے میں یہ بڑا ہی شدید اختلافی مسئلہ جس کو معرکۃ الآراء مسئلہ کہا جا سکتا ہے وہ مانا جاتا ہے ما بیننا یعنی بین اہل سنت والجماعہ و بین من یدعی اہل الحدیث جو اپنے آپ کو اہل الحدیث کہتے ہیں ان لوگوں کے درمیان اس طور پر کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی جو جیسا وارد ہوا ہے اس کو ویسے ہی رہنے دیا جاتا جیسا وارد ہوا ہے ویسے ہی رہ کیوں تو عجیب و غریب بات بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ رب العزت کے لیے جسم نہیں مانو اگر اللہ کے لیے ہاتھ نہیں مانو اگر اللہ کے لیے پاؤں نہیں مانو بغیر جسم کا مانو تو پھر اللہ کیسا ہوگا اہل سنت و جماعت کہتے ہیں کہ بھئی وہ اللہ کی ذات یہ ساری چیزیں اس کے لیے نہ مان کر یہ لازم نہیں آتا ہے کہ وہ ان چیزوں کے بغیر ادھورا ہے بلکہ ہم یہ کہیں گے یہ ساری چیزیں اللہ کے لیے کما یلی کو بھی شاہ نہیں اس کے شاعر شان جیسی ہو
لیکن اس کو اس کے معنی حقیقی اور اس کے معنی مرادی ہی کے اوپر محمول کرنا یہ تو تجسیم لازم کرتا ہے. لہذا اس بنا پر اس پر تفصیل کے ساتھ علماء نے گفتگو کی ہے. ہمارے مصنف نے یہاں پر اسی تعبیر کا سہارا لیا ہے کہ بھائی صحیح یہ ہے کہ یہاں پر یہ معنی مراد دیا جائے کہ اللہ رب العزت جب اس کے شریعت کے خلاف, جب اس کے بھیجے ہوئے دین کے خلاف کوئی چیز کرتا ہے تو اللہ اس سے عذاب دیتا ہے. تو غضب کا جو منتہا مانا ہے وہ کیا ہے؟ العذاب, وہ کیا ہے؟ اسی کو یہاں پر مراد دیا جائے گا. تو فرماتے ہیں فَإِذَا أُسْنِدَ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى أُرِيدَ بِهِ الْمُنْتَهَى وَالْغَايَةَ, کہ جب اس کی نسبت اللہ کی طرف کی جائے تو اس سے منتہا اور غایت مراد ہوتا ہے. عَلَمَا مَرْضَ, جیسا کہ گزر چکا. وَعَلَيْهِمْ فِي مَحَلِّ رَفْعٍ, اور علیہم یہ محل رفع میں ہے. لِأَنَّهُ نَائِبٌ مَنَابَ الْفَاعِلِ بِخِلَافِ الْأَوَّلِ. اب کیا بات فرماتے ہیں کہ غیر المغضوب علیہم, دو علیہم ہے, ایک ہے صراط الذین انعمت علیہم والا اور دوسرا ہے غیر المغضوب علیہم والا. تو دونوں جگہ پر بظاہر تو حالت جری میں ہے لیکن حقیقت کے اعتبار سے, محل کے اعتبار سے کون سی حالت میں ہے؟ تو فرماتے ہیں کہ وعلیہم فی محل رفعی, یہ غیر المغضوب علیہم میں یہ حالت رفع میں. کیوں؟ کہ اصل میں ہے المغضوب غیر مغضوبہم, تو المغضوب یہ مفعول ہوا اور مفعول کس سے بنتا ہے؟ فعل مجھول سے بنتا ہے اور فعل مجھول کا کیا آتا ہے؟ نائب فاعل آتا ہے. تو اس لیے یہ علیہم اگر اس اعلیٰ کو ہٹا دیا جاوے تو ہم یہ کون سی حالت میں چلا جائے گا؟ حالت رفع میں بربنا نائب فاعل. مقول کیا مطلب؟ بربنا نائب فاعل. تو فرماتے ہیں کہ وہ علیہم فی محل رفع, اور علیہم یہ محل رفع میں ہے. لِأَنَّهُ نَائِبٌ مَنَابَ الْفَاعِلِ, اس لیے کہ وہ نائب ہے فاعل کا قائم مقام, وہ نائب ہے جو فاعل کا قائم مقام ہوتا ہے. جس کو مفعول مالا یسمى فاعلہ بھی کہتے ہیں یا پھر جسے نائب فاعل بھی کہا جاتا ہے, دو میں سے جو بھی کہا جاوے. بخلاف الاول, برخلاف اول کے. کیا مطلب؟ کہ صراط الذین انعمت علیہم میں جو ہم ہے وہ حالت نصبی میں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ انعمت کا مفعول ہے. وہ کیا ہے؟ انعمت کا. کہا کہ وہ والا ہم یہ حالت نصبی میں ہے اور یہ والا جو ہم ہے علیہم وہ حالت رفعی میں ہے. تو اسی کو فرما رہے کہ وہ علیہم بھی محل رفعی اور علیہم محل رفع میں ہے. لِأَنَّهُ نَائِبٌ مَنَابَ الْفَاعِلِ, اس لیے کہ وہ نائب فاعل بخلاف الاولی بخلاف پہلے کے. وَلَا مَزِيدَةٌ لِلتَّأْكِيدِ مَا فِي غَيْرَ مِن مَعْنَى النَّفِي, اور لا یعنی غیر المغضوب سے آگے, علیہم سے آگے بڑھ کر وَلَا الضَّالِّينَ پر پہنچ رہے ہیں. تو فرماتے ہیں کہ وَلَا الضَّالِّينَ میں جو لا ہے یہ لا زائدہ ہے, تاکید کا معنی دیتا ہے. کس کا معنی دیتا ہے؟ تاکید کا معنی دیتا ہے. کیا مطلب؟ کہ یہ لا یہاں پر کسی قسم کا کوئی عمل نہیں کرتا ہے. یہ لا یہاں پر کسی قسم کا کوئی عمل نہیں کرتا ہے. کیا مطلب؟ کہ پڑھا آپ نے لا, یا تو لا نفی جنس ہوگا. اگر لا لا نفی جنس ہے تو آپ نے کیا پڑھا؟ لا رجل غریب, لا رجل. تو اس صورت میں اس کا اسم منصوب ہوتا ہے اور اس کی جو خبر ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ مرفوع ہوتی ہے. تو وہ بھی یہ نہیں یہاں پر. اور لا مشبہ بلیس بھی نہیں ہے, لا مشبہ بلیس بھی نہیں ہے. تو دونوں میں سے کوئی نہیں ہے. تو پھر کون سا لا ہے؟ تو اس کو فرما رہے ہیں کہ لا مزیدتن, لا یہاں پر زائدہ ہے. لتاکید ما فی غیر من معنی النفی, کہا کہ غیرہ نے جو نفی کا معنی دیا ہے اسی میں تاکید کو بیان کرنے کے لیے. کیا مطلب؟ کہ غیرہ یہ یہاں پر نفی کا معنی دیتا ہے. غیرہ کس کا معنی دیتا ہے؟ نفی کا معنی دیتا ہے. تو غیرہ نے جو نفی کا معنی یہاں پر پیدا کیا اسی معنی نفی کی لا تاکید کرتا ہے. اسی معنی نفی کیا کرتا ہے؟ تاکید. گویا کہ یہاں پر اس کا عمل کے اعتبار سے کسی قسم کا کوئی رول نہیں ہے. یہاں پر وہ زائد ہے معنی تاکید کو بیان کرنے کے لیے, البتہ عمل کے اعتبار سے وہ کسی قسم کا کوئی رول یہاں پر ادا کر رہا نہیں ہے. فَكَأَنَّهُ قَالْ, گویا کہ یوں کہا اللہ نے, لَلْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ,
کہ غیرہ جو ہے وہ نفی کا معنی دے رہا ہے تو اگر غیرہ کو نفی کے معنی میں لے تو کیا کون سا لفظ لائیں گے وہاں پر لا لائیں گے تو کہا کہ اصل میں گویا یوں ہے للمغضوب علیہم وللضالین تو اسی طریقے سے یہاں پر لا کو لائے نا لیکن زائدہ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ زائد ہے کا مطلب بیکار ہے نہیں قرآن کریم میں ایک حرف بھی زائد ایسا نہیں ہے جس زائد کو معنی لغوی کے معنی میں ہم مراد لیتے ہیں یعنی بیکار نہیں بلکہ مصنف نے اسی لیے اس کو بیان کیا کہ ولا مزیدت للتأکید کہ اگر یہ زائد ہے مگر معنی تاکید دے رہا ہے جب معنی تاکید دیا تو وہ عمل کے اعتبار سے زائد ہوا اور معنی کے اعتبار سے وہ زائد نہیں ہوا بلکہ معنی کے اعتبار سے وہ کیا ہوا ثابت ہوا کہ وہ کوئی نہ کوئی معنی اپنے اندر ہے جس کو وہ یہاں پر ادا کر رہا ہے تو فرما رہے قال للمغضوب علیہم وللضالین ولذلك جاز اسی لیے ارجع انا زیدا غیر ضارب کما جاز انا زیدا لا ضارب کہا اسی لیے کہا کہ دیکھو عربی زبان میں دو قسم کے جملے ہیں اسے جواز فراہم کیا گیا وہ کیا ہے انا زیدا غیر ضارب اور انا زیدا لا ضارب کہا کہ اگر وہ یہ کہے کہ زید غیر ضاربین وہ مارنے والا نہیں تو اس لفظ کو ادا کرنے کے لیے دو اسلوب میں سے کوئی اسلوب اختیار کر سکتا ہے یا تو وہ یہ کہے انا زیدا غیر ضاربین یا زیدا لا ضاربین تو چاہے لا لائے چاہے غیر لائے دونوں صورت میں اس کا اس طریقے سے عبارت کو لانا یہ درست ہے عبارت کو لانا کیا ہے ضرور تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ غیر کا استعمال عربی زبان میں نفی کے لیے لا کی جگہ پر ہوتا ہے اصل میں مصنف کو یہ کہنے کی ضرورت اس لیے پیش آ رہی ہے کہ غیر جو ہے وہ صفت کے لیے آتا ہے وہ کس کے لیے آتا ہے صفت کے لیے آتا ہے تو غیر یہ براہ راست اس کو یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ یہ اداۃ نفی ہے بلکہ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے اداۃ اثبات نبی ہے غیرہ کیا ہے اداۃ اثبات نبی ہے اب جب اس کو اداۃ اثبات نبی کہا گیا تو اب یہاں پر اس کو ڈائریکٹ نبی کے لیے کہا جا رہا ہے تو بظاہر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک ہے اثبات نبی اور ایک ہے نبی دو الگ الگ چیزیں تو ایسا کیسے ہو رہا ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ یہاں پر نبی کے لیے ہے اس کا مطلب کیا ہوا کہ حروف نفی میں جیسے ما اور لا اور لم اور لن وغیرہ آتا ہے تو ایک غیرہ کا بھی اضافہ کرو تو کہا نہیں دو الگ الگ چیزیں ایک ہے اس بات نفی اور ایک ہے نفی براہ راست نفی کا معنی دینا ایک الگ چیز ہے اور نفی کا معنی ثابت کرنا الگ چیز ہے نفی کا معنی ثابت کرنا الگ چیز ہے تو غیرہ یہ نفی کے معنی کو ثابت کرتا ہے مگر نفی کا معنی نہیں دیتا ہے نفی کا معنی نہیں دیتا ہے لیکن منتہا میں پہنچ کر دونوں کے اندر معنی نفی ضرور پیدا ہو جاتی ہے منتہا میں پہنچ کیوں اس لیے کہ لا اور ما یہ حروف ہے اور اداق ہے اور غیرہ یہ صفت ہے غیرہ کیا ہے تو اس کے صفت ہونے کی وجہ سے اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ اس باتیں اب یہ غیرہ جو ہے وہ اس بات نفی کے لیے آتا ہے اس کے لیے آتا ہے اس بات نفی کے لیے آتا ہے نفی کو ثابت کرنے کے لیے آتا ہے اور لا کو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ حرف ہے تو حرف ہونے کی وجہ سے اس کو ڈائریکٹ حرف نفی کہا جاتا ہے تو کہا کہ اس اعتبار سے تو دونوں میں فرق ہے البتہ نفی کا معنی دینے کے اعتبار سے دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے اس طور پر کہ غیرہ بھی نفی کا وہی معنی دے سکتا ہے جو کہ لا دیتا ہے جو کہ لا دیتا ہے عمل ہونا غیرہ جب بھی آئے اس کا مضاف ہونا اس کے بعد والے کا مضاف بھی ہونا ضروری ہے وہ ایک الگ بحث ہے مگر صرف معنی کی اینگل سے اگر دیکھا جاوے تو دونوں کے دونوں بہرحال نبی کا معنی کیا کرتے ہیں دیتے ہیں تو اس اعتبار سے بیان کر رہے ہیں کہ وہ یہ کہے کہ جاءنی غیر زید یا جاءنی الا زید کہ میرے پاس آیا زید کے علاوہ یا میرے پاس آیا زید نہیں آیا تو دونوں طرح سے کہنا کیا ہوتا ہے درست ہوتا ہے اسی طریقے سے جب یہ کہا گیا تو اب فرما رہے ہیں
کہ غیر کی جگہ پر لا کو اس طریقے سے استعمال کرنا یہ ہو جاتا ہے درست ہو جاتا ہے. دونوں کے دونوں نفی کا معنی دینے میں مشترک ہے. تو ایک وجہ سے اگر کہ مشترک نہیں مگر دوسری جہت سے یہ کیا ہے مشترک ہے. اس اعتبار سے اگر اس کو تاکید کے لیے مان کر لا ہی کے اوپر اس کا عطف کر دیا جائے تو کسی قسم کی کوئی خرابی لازم آتی نہیں.